सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये जो मामला है जनरल फैज हमीद वाला, इसमें बहुत सारी बातें हैं। फिर बुशरा बीबी को लेके हमारे वाकफा ने हाल भी कुछ कहते हैं, वो भी मैं बाद में जिक्र करूंगा कि हमारे वाकफा ने हाल क्या कहते हैं कि बुशरा बीबी का ताल्लुक था या फैज साहब का ताल्लुक था। लेकिन आप बताएं कि असल मामला क्या है, क्या वाकई ही अदलिया एस्टेब्लिशमेंट को गठजोड़ था या अब चीज़ें किस तरफ जाएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब जो भी जितने भी मामलात इस वक्त चल रहे हैं, मेरा जो इतलात और इसके बारे में मेरा तज्ज़िया जो है वो शायद थोड़ा सा मुख्तलिफ लगे। मैं समझता हूँ कि जो फैज़ साहब का मामला है ये बुनियादी तौर पर एक फ़ौज का इंतज़ामी मामला है। उन्होंने एक इंतज़ामी कदम उठाया है, लेकिन हमेशा की तरह हमारी हुकूमत, हुकूमती वज़रा और उनके बाज़ लोग जो हैं वो एक इदारा जाती मामले को लेकर सड़कों गलियों में धमाल डालते फिर रहे हैं। इन्फॉर्मेशन और डिसइन्फॉर्मेशन का एक तूफ़ान खड़ा कर दिया उन्होंने, क्योंकि हमने अपना सब कुछ इस मुल्क से ज़्यादा हमने अपने मफादात और अपनी सियासत को आगे कर दिया है। एक मतलब ये कोई थाने में तो नहीं पकड़ा गया किसी को, एक इदारे ने जो कि खुद एक ज़ाब्ते और एक कानून के तहत चलता है, उसने अपने एक सीनियर मोस्ट फ़र्द की अकाउंटेबिलिटी के लिए एक प्रोसेस इनिशिएट किया है। और जब तक वो प्रोसेस मुकम्मल नहीं होगा उस वक्त तक उस पर तबसरा करना, हुकूमती वज़रा के आके उस पर बयानात देना और उसको सियासी मामलात से मुंसलिक करना, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही नादानी और नासमझी का मामला है, जिसकी तरफ मेरा ख्याल है कि नून की लीडरशिप ने, मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कोशिश की समझाने की, लेकिन वहाँ इतने धमाल इकट्ठे हो चुके हुए हैं कि वो कोई सेंसिबल बात अपने लीडर की भी नहीं सुनते। दूसरी चीज़, अब देखें इससे मुतल्लिक गिरफ्तारियों की क्या खबरें बनी। जी IG को पकड़ लिया, जी DSP को वो सारे अपने घरों में बैठे हुए हैं। और आप जो है वो एक माहौल को अब घरों तक पहुँच गए। यार खुदा का खौफ करें। किसको वादा माफ एक बना था भुट्टो साहब का जो वो था, और उसके बाद अबेटर बनाया गया था भुट्टो साहब को, और फिर आज माफिया मांगते फिर रहे हैं। आप दोबारा मुल्क की सियासत के अंदर जो है वो टकराओ और वो माहौल पैदा करना चाह रहे हैं जो इदारों के हक में नहीं है। इस वक्त मैं समझता हूं कि हुकूमत का वन पेज हुकूमत नहीं हो सकती फौज के साथ। हुकूमत और फौज आईनी तौर पर एक होते हैं, लेकिन हुकूमती पार्टी और फौज एक नहीं हो सकते। फौज को आप जो है हुकूमत की पार्टी के साथ एक करते हैं और फौज पूरे मुल्क की एक तो नहीं है। अच्छा दुरानी साहब, फौज को आप दुरानी साहब आपने ये जो फरमाया, कैसे आप दुरानी साहब आपने ये फरमाया कि IG की गिरफ्तारी और ये मामले, तो ये जरा ये बता दें कि अगर एक अफसर 3 दिन तक गायब रहे, अगर कोई साबिक अफसर 3 दिन तक बिल्कुल लापता रहे, उसके घर वाले भी उसे ढूंढ रहे हों और फिर अचानक ही गायब करने वाले उसे समझा के भेज दें कि तुम वीडियो जारी कर दो। नहीं, ये 3 दिन के लिए नहीं हुए थे। इनकी गिरफ्तारी की खबर 12 बजे के करीब आई थी और 7-8 बजे इनकी वीडियो आ गई। नहीं, गुजारिश ये नहीं है, मेरी गुजारिश जो 3 दिन लापता रहे थे वो डिप्टी सुपरिटेंडेंट। मैं तो एक जेनेरिक सवाल कर रहा हूँ ना मुख्तलिफ लोगों के, अगर कोई बंदा गायब रहे और उसके बाद फिर अचानक उसकी वीडियो भी आ जाए तो उस पर आप क्या फरमाएंगे? देखिए मैं ये बात बल्कि अच्छा किया आपने सवाल कर दिया, मैं खुद इसको क्लैरिफाई करने की कोशिश मैंने करनी थी। देखिए बात यह है कि गायब रहे और वो आ गए, लेकिन हमारे यहाँ माहौल क्या बनाया जा रहा है कि इसके बाद मतलब यह है कि एक फौज का एक अंदरूनी मामला जिन्होंने अपना एक डिसिप्लिनरी एक्शन लिया है, उसको आप एक पेज के ऊपर बैठ के आप उसको मुखालिफ सियासी पार्टी के एहतसाब और उसकी अल्टीमेट डिमोलिशन के लिए आप इस्तेमाल करें। मैं अब आपको एक और बात बताऊं, आज नहीं तो कल 9 मई की जब इंक्वायरी हुई, इसमें PDM की हुकूमत पकड़ी जाएगी। अच्छा। PDM के जिम्मेदारान जो हैं वो उसके लिए अकाउंटेबल ठहरेंगे। और आज जो हरकतें देखें, आप स्टेट सीक्रेट एक्ट को जानते हैं, आप हुकूमती अमूर को जानते हैं, क्या ये हुकूमती वज़रा का काम है कि वो आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट को एक डील बना के अवाम के सामने पेश करें? और वो जी मैंने उसको ये कहा, उसने ये कहा, उसने कहा जी मेरी जगह ये बातें अव्वल तो होनी नहीं चाहिए। अगर की थी तो उस वक्त एक्शन लेना चाहिए था। अगर एक्शन नहीं लिया तो आज बयान करके क्या साबित करना चाह रहे हो तुम? एक इदारा जो इस वक्त दिफा कर रहा है मुल्क का, जो मुल्क की सलामती के लिए काम कर रहा है, उसको तुम डिमोलिश करने की कोशिश कर रहे हो। आपने की दुरानी साहब, आप कह रहे हैं कि PDM के लोग भी इसमें आएंगे, ये किस कैपेसिटी में आप यानी बात कर रहे हैं कि उन्होंने 9 मई की तहकीकात से उनका क्या ताल्लुक निकलेगा PDM का? क्योंकि यहाँ तो वो तो एक साल हो गया जी, 1 साल हो गया है, अभी तक एक केस नहीं बनाया।
ابھی تک ایک استغاثہ عدالت میں نہیں پیش کیا, ابھی تک ایک ملزم کو مجرم نہیں بنایا. کبھی سپریم کورٹ پہ ڈال دیتے ہیں, کبھی کہیں پہ ڈال دیتے ہیں. اگر وہ لوگ ہیں تو پھر اپنے وزیروں کو تو لگام ڈالیں. وہ جو ہے وہ زہر اگلتے پھر رہے ہیں, وہ دوسروں کو مجرم بناتے پھر رہے ہیں, دوسروں کو غدار بناتے پھر رہے ہیں. کسی ادارہ جو قومی ادارہ ہے اس کو اپنا ذاتی ادارہ ثابت کر کے اس کے جو ہے باڈی گارڈ بن کے پھر رہے ہیں. انہیں فوج کو ان وزیروں کی باڈی گارڈی کی ضرورت نہیں ہے. فوج کے باڈی گارڈ ملک کے عوام ہوا کرتے ہیں, فوج کے محافظ جو ہیں وہ ملک کے عوام ہوا کرتے ہیں. حکومت اس طریقے سے تو الٹا اپنا بھی نقصان کر رہی ہے, اور ادارے کے لیے بھی یہ کوئی بہتر بات نہیں ہے کہ اس کو اس طرح سے ٹیگ کر دیا جائے کہ یہ کسی ایک سیاسی جماعت سے وابستہ. آگے اس کو تھوڑا سا لے کے چلتے ہیں, کیونکہ بات صرف فیض حمید, عمران خان یا بشرا بی بی کی نہیں ہے. معاملہ یہ کہ ہمارا ملک جو ہے وہ نہیں چل رہا ہے, معیشت کی صورتحال, بجلی کے بلوں کی صورتحال سب کے سامنے ہے. تو درانی صاحب, آپ 2-3 دن سے میں سن رہی ہوں مختلف پروگرامز میں یہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں کہ اس حکومت کے جانے کا وقت بڑا قریب ہے. یہ آپ کو کیوں نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت جو ہے ٹھہر نہیں پائے گی؟ فی الحال تو ان کے لیے سب کچھ بڑا مناسب لگ رہا ہے, کوئی پریشانی دقت تو نظر نہیں آ رہی ان کے حال میں. ان کا وقت اس لیے برا لگ رہا ہے کہ ان کی حرکتیں بری ہو گئی. اب دیکھیں نا, یہ حکومتی مشینری کی طرف سے پھیلائی ہوئی خبر ہے ایک غیر سیاسی خاتون خانہ کے بارے میں. اس قسم کا پروپیگنڈا, اور یہ جو بات ابھی بتائی ہے صاحب نے, یہ حکومت کا ایک ایک ادارہ جو ہے وہ اس چیز کو پروپیگیٹ کرتا پھر رہا ہے اور اس چیز کو پھیلاتا پھر رہا ہے کہ جی وعدہ معاف بن جائیں گے, فلاں بن جائیں گے, فلاں بن جائیں گے. بھائی اگر ہیئر سیک کے اوپر خدا رہا, خبر کے لیے بھی تو سب کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے نا, کوئی پروف چاہیے ہوتا ہے, اس کا کوئی ایویڈنس ساتھ لگانا پڑتا ہے. مطلب یہ ہے کہ حکومتی کسی ادارے کی طرف سے کوئی چیز آ جائے اور اس کو وزراء پروپوگیٹ کرنا شروع کر دیں اور وہ حکومت اور ایک اداروں کے انٹرنل معاملات کو ہر طرح سے سیاست کے اندر پھیلا کے ماریں, تو وہ تو بڑا ظلم ہے. اور دوسری بات, اب یہ بجلی کی بات آپ نے کی, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. بجلی کی بات میں مجھے بتائیں کہ یار بجلی کا ریلیف تو عوام کو دیا جانا چاہیے نا, لیکن یہ 14 روپے ہماری جوتی ہماری سر. بھائی اگر یہ 14 روپے لینے ہیں تو آئی پی پی سے لو, جو 80% دونوں حکمران خاندانوں کے ہیں, وہ لوٹ رہے ہیں عوام کو. ان سے تو ایک پیسہ نہیں ڈالا, ہمارے ہی فنڈ میں سے 14 روپے نکال کے ہمارے پہ احسان کر دیا. تو تم نے کیا کیا؟ کم از کم کوئی ایک لنڈن کی پراپرٹی بیچ کے عوام کے لیے اتنے پیسے نکل آنے تھے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ جی آپ بڑا احسان کر رہے ہیں, حلوائی کی دکان اور دادا جی کا فاتحہ. مطلب یہ باتیں دیز آر انفیئر, یہ لاجیکل نہیں ہے. اور جہاں تک سوال ہے حکومت کے بارے میں اور حکومت کے آنے جانے کے بارے میں, آپ نے پوچھا, بھائی یہ حکومت جو ہے, یہ میں نے کہا ہے کہ جس کو یہ ایکیوز کرنا چاہ رہے ہیں, جس عمران خان کو یہ سارٹ آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے ساتھ فائر والز لگی ہوئی ہیں جو ان سے لگ نہیں رہی سوشل میڈیا پہ. وہ فائر والز جو ہے پبلک سپورٹ کی ہے, یہ جتنی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں اس کی وجہ سے اس کی پاپولیرٹی اور بڑھ رہی ہے اور وہ اور پروٹیکٹڈ ہو رہا ہے, وہ مزید محفوظ ہو رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جتنے مقدمے بنا رہے ہیں اور یہ جتنے ایشوز بنا رہے ہیں, ان ساروں کے اندر یہ اپنے آپ کو پھنسائیں گے. ان کے وزراء جو ہیں وہ ملک کے قابل احترام ترین اداروں کی سینئر پوسٹس پہ اپوائنٹمنٹس کو مذاق بنا رہے ہیں, اور وہ مذاق بھی ان کے لیڈروں نے بنوایا ہے. یہ وہ راستہ اختیار کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے آئین کو نقصان پہنچائیں, لیکن وہ نہیں پہنچے گا کیونکہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے. نہیں, لیکن درانی صاحب ابھی تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ فی الحال تک تو نہ عمران خان صاحب کی رہائی کے کوئی امکانات نظر آ رہے ہیں. پھر بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ سیٹیں بھی ایک ایک کر کے کھسکتی جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی, نون کی طرف. پھر مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد بھی نہیں ہوا. پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹریبونلز کے اوپر بھی کام نہیں چلنے دیا جا رہا, وہاں پہ بھی سٹے آئے ہوئے ہیں. تو یہ کوئی بھی چیز ایسی تو نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ حکومت کے خلاف کچھ جا رہا ہے. اس کے بعد مجھے ایک سوال آپ نے ضرور جواب دینا ہے. اس کی وجہ سے عمران خان کی پاپولیرٹی تو کم ہو رہی ہوگی. پاپولر تو وہ تھے, لیکن اس کا فائدہ یہ تو نہیں ہوا انہیں کہ نہ وہ رہا ہو سکے نہ وہ گورنمنٹ بنا سکے. بات سننا تو صحیح نا, بات یہ ہے کہ اگر پاپولیرٹی کم نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ کر رہے ہیں اس کو اور مضبوط کر رہے ہیں. الیکشن میں نہیں جانا انہوں نے, یہ ہر دفعہ جو ہے پہلے جیسے الیکشن جیتا ہے ویسے دوبارہ جیت لیں گے, وہ کیا مسئلہ ہے, اور بغیر انتخابی نشان کے جیتیں گے اور بغیر اس کے جیتیں گے. ان کا معاملہ 8 فروری کو ختم ہو گیا ہے. یہ بجھتے ہوئے دیوں کی آخری پھڑپھڑاہٹیں ہیں جس میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے اپنے غیر آئینی, غیر قانونی, غیر منتخب سٹیٹس کو 47 فارم کے اوپر بھر کے جو ہے وہ اپنے لیے کوئی راستہ نکال لیں. اس کے لیے اب یہ نہ کسی ادارے کو چھوڑے ہیں, نہ کسی حکومتی جو کارروائی کے اصول ہوتے ہیں ان کو برداشت کر رہے ہیں,